अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पाकिस्तान टुडे और मैं हूं आपका होस्ट इकबाल शाहिद। आज हैरत अंगेज़ तौर पर हुकूमत पाकिस्तान ने जो मियाँ शहबाज शरीफ साहब को लाहौर हाई कोर्ट से बाहर जाने की इजाज़त मिली थी, उसके खिलाफ जो अपील दायर की थी, उन्होंने अपील वापस ले ली और मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की जो उन्होंने की हुई थी वो अपनी एप्लीकेशन वापस ले ली। मैं समझता हूँ कि आज इस पर ज़रूरी बात करनी है कि अदालतों का वक्त ज़ाया ये लोग करते हैं। आखिरकार कौन सा एजेंडा है? क्या मियाँ शहबाज शरीफ साहब के साथ हुकूमत की मफाहमत हो चुकी है? क्या मरीम नवाज शरीफ साहबा जो हैं वो जो पिछले दिनों उन्होंने एक हार्ड लाइन ली हुई थी, उसके बरक्स मियाँ शहबाज शरीफ के मुतालिक यही अक्सर कहा जाता रहा है कि ये इन दो अदारों के साथ नेगोशिएशन के हक़ में रहते हैं। क्या ये है, ये भी परसेप्शन है या ये है कि कानूनी नुक्ता है? क्योंकि कुछ लोग ये भी कहते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुकूमत पाकिस्तान गई है तो उसके दौरान यानी हुकूमत ने ECL में मियाँ शहबाज शरीफ का नाम डाला था, यानी वो जो काम करना चाहते थे वो तो हो गया। तो इसके दौरान जो जस्टिस ऑनरेबल एजाजुल हसन साहब जो रिमार्क्स दिए कि ये फैसला लाहौर हाई कोर्ट का मियाँ शहबाज शरीफ को बाहर भिजवाने का ये मिसाल नहीं बनाया जा सकता। ये लफ्ज़ इतना अहम है, मसलन क्या उसको CRPC में उसका रेफरेंस कोड नहीं हो सकता या जुल्फ़िकार भुट्टो साहब के केस की तरह वो कहीं भी एज ए प्रेसिडेंट कोड नहीं किया जा सकता। 9:30 बजे एक दरखास्त आती है और इसी वक्त एतराज़ लगता है और 11 बजे समाअत होती है, फिर 12 बजे जुमे वाले दिन फिर एक और भी जस्टिस साहब ने सवाल उठा, क्या इससे पहले जुमे वाले दिन कितने आप लोगों के ऐसे रिलीव मिले या इनकी तादाद कितनी है? ये बहुत बड़ा सवालिया निशान था। लेकिन फिर अचानक क्या हुआ कि सारा कुछ इसके बिल्कुल उल्ट हो गया कि दरख्वास्त हुकूमत पाकिस्तान ने वापस ले ली और मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट वापस ले ली। सवालिया निशान यहाँ यही है कि क्या सियासत रुख बदलने जा रही है। दूसरा, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और आर्मी चीफ का दौरा बलूचिस्तान बड़ा अहमियत का हामिल था, वो इसलिए कि यानी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के ऊपर दहशत गर्दों के वहाँ हमले में शिद्दत आ चुकी थी। हमारे कई जो फौजी और रेंजर, जिसको आप बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स भी कहते हैं, पाकिस्तान में फ्रंटियर कस्टमरी कहते हैं, वो शहीद हुए और वहाँ दिन ब दिन बढ़ती हुई जो अनरेस्ट है उस पर हम बात करेंगे। और आज एक अहम वाक़या हुआ है कि ताजिकिस्तान के जो सदर हैं उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया है। खित्ते में पाकिस्तान की अहमियत जो है वो अब आप देख रहे हैं कि कभी कोई किसी मुल्क का सरबराह यहाँ आ रहा है, पाकिस्तानी इकानमी बेहतर हो रही है, इस पर हम बात करेंगे। और फिर दूसरे मौजू जो हमारे आज एक अहम मौजू जो अगर इस पर डिस्कस कर सके कि हुकूमत एक ऐसा बिल ला रही है जिसकी बाज़गश्त है कि प्रिंट मीडिया हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, ये एक अथॉरिटी बनाने जा रही है कि यूट्यूबर, फेसबुक और जो इस किस्म के दूसरे लोग मुख्तलिफ यानी बगैर रजिस्ट्रेशन के बनाए हुए हैं वो बाद करोड़ों और लाखों रुपए कमा रहे हैं, तो उनको टैक्स दायरे में लाया जाए और एक साल तक उनको कुछ इश्तिहार भी ना दिया जाए ताकि पता चले। लेकिन इस पर ये अभी आज जो वज़ीर इत्तलात से बात हुई तो उन्होंने कहा जी ये सोचा जा रहा है। हमारे साथ मौजूद है पैनल में नासिर शराइज़ साहब हैं, बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और आफ्ताब बाजवा साहब हमारे माहिर कानून हैं, एयर मार्शल अनवर महमूद खान साहब हैं। वेलकम टू द शो। जी शराइज़ साहब पहले आपके, फिर हम बाजवा साहब से इसकी जो इंटरप्रिटेशन भी लेते हैं कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब बाहर जा रहे थे, अचानक फैसला हुआ, एयरपोर्ट पर रोका गया, फिर उन्होंने जहाँ सियासत शुरू कर दी और फिर खाने की ये तो मरीम नवाज शरीफ ने कहा कि भाई ये उनके अपना हो सकता है, PDM में पीपल पार्टी और ANP माफ़ी मांगने के बगैर नहीं आएंगे। दो वाज़ेह ग्रुप बन चुके थे, उसे मियाँ शहबाज शरीफ साहब अपना स्टांस लेके आगे बढ़ते रहे कि बात होनी चाहिए। क्या कहेंगे? इकबाल शाह साहब, मैं अक्सर कहा करता हूँ कि सियासत मकर फरेब का खेल है। खाने के दांत और हैं, दिखाने के दांत और। शहबाज शरीफ साहब जब जा रहे थे उस वक्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान जद्दा में थे, ऑफिशियल टूर पे थे, वहाँ उन्हें इत्तला दी गई कि जनाब दूसरा भी जा रहा है। तो वज़ीर आज़म परेशान हो गए, हालांकि उन्हें मालूम था कि जाना है, चीज़ें तय थी, लेकिन वो उस लम्हे परेशान हो गए। उनका रोको रोको रोको, जाने मत दो। मकसद सिर्फ ये था कि मेरी गैर हाजिरी में अगर शहबाज शरीफ चले गए तो तासुर ये मिलेगा कि डील के तहत गए, जहाँ तो वो डील के तहत ही रहे हैं। लेकिन इमरान खान ये तासुर नहीं देना चाहते थे, चूँकि वो मुतअद्दिद मरतबा कह चुके थे कि बड़ा तो चला गया, छोटे को नहीं जाने दूंगा, मरियम नवाज को भी नहीं जाने दूंगा। लिहाजा तय ये पाया था कि जब वज़ीर आज़म वापस आ जाएंगे तो ये जो कानूनी पेचीदगियाँ और कार्रवाइयाँ इनको थोड़ा सा तूल देके बिल आखिर उन्होंने जाना है, वो चले तो जाएंगे। लेकिन वज़ीर आज़म चाहते थे कि हमारी आनियाँ जानियाँ भी नजर आए कि हमने रोकने की भरपूर कोशिश की,
اور پھر عدالت نے ان کو اجازت دے دی، بالکل ایسے جیسے میاں نواز شریف چلے گئے تھے۔ نواز شریف صاحب کے واقعے کے بارے میں صرف 2 فکرے۔ اس وقت جب ان کو ریلیف دیا جانا مقصود تھا تو اعلیٰ عدالت نے یہ پوچھا تھا سرکاری وکیل سے کہ اگر آپ کو اعتراض نہ ہو تو ان کی ضمانت لے لی جائے اور ان کو ملک سے باہر جانے کی اجازت دے دی جائے، تو سرکاری وکیل نے منہ پر زپ لگا لی تھی۔ نہیں، انہوں نے 7 بلین روپے باقاعدہ کہا تھا کہ ان کا بانڈ بھرا جائے، یہ تو ریکارڈ پر موجود ہے۔ بانڈ تو بھرا گیا نا، وہ تو نہیں بھرا گیا نا، نہیں بھرا گیا۔ وزیر اعظم نے کہا مجھے رحم آ گیا، انہوں نے سازش پہ سے خود ہی پردہ اٹھا دیا، وہ سازش جس کا وہ خود مرکزی کردار تھے، حکومت پاکستان اس کا مرکزی کردار، انہوں نے کہا جی مجھے رحم آ گیا۔ تو یہ ایک فکرہ جو ہے اندر کی کہانی کھول دیتا ہے۔ تو اس مرتبہ بھی ایسا ہوا، ہمیں یقین تھا وہ چلے جائیں گے، ہمیں یقین تھا کہ این آر او ہو چکا ہے، ہمیں یقین تھا کہ وہ سب ذمہ داروں کی اجازت سے جا رہے ہیں، بس آج انہوں نے سرکار نے وہ درخواست واپس لے لی۔ سرکار یہ کارنامے کئی مرتبہ انجام دے چکی ہے، عام آدمی اکیلے نہیں۔ چلو ٹھیک ہو گیا باجوہ صاحب، یہ قانونی نقطہ کیا ہے، کیونکہ وہ شرائع صاحب کا اپنا ایک پوائنٹ ہے وہ، اور وہ ظاہر ہے اس کو بیان کرتے ہیں کہ اس کے علاوہ بھی کچھ خبریں ہیں جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ لوگ جانا دینا چاہتے تھے، لیکن عمران خان کی اس میں ضد بھی رکاوٹ آئی، آخر کا ظاہر ہے پھر فیس سیونگ بھی کرنی پڑتی ہے۔ اندر کیا ہے یہ تو بات درست ہے کہ جو چیز نظر آتی ہے وہ ہوتی نہیں ہے، جو ہو رہی ہوتی ہے وہ نظر نہیں آتی۔ ٹیکنیکل قانونی نقطہ بتائیے کہ جب سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک رٹ دائر کر دی جاتی ہے کہ ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ جو ہے اس کو ری وزٹ کیا جائے، وہ اپیل اسی لیے کی جاتی ہے کہ وہاں خامیاں ہیں، تو پھر اچانک واپس کیوں لی؟ کیا کوئی عدالت کی آبزرویشن پر کوئی نظر آ رہا تھا کہ وہ کہیں گے آبزرویشن کچھ دیں گے لیکن قانونی طور پر وہ اس درخواست کو مینٹین نہیں کر سکیں گے؟ دیکھیں بھائی، کیس تو آج لگا ہے ٹھیک، لیکن جس دن یہ فیصلہ ہوا تھا اس دن سے لے کے آج تک اس فیصلے پر تنقید ہی ہوئی ہے، اور یہاں تک کہ ہماری بار ایسوسیشنز کے اندر یہ بات بہت ٹریول کر رہی تھی، ریٹ کیا طے ہوا ہے، معافی چاہوں گا۔ ہاں نہیں، اب فیصلہ ہو چکا ہے۔ میں گزارش کرتا ہوں، اس وقت ہم وکیل خود پریشان تھے، میں بھی پریکٹسنگ لائر ہوں، میرا کسی پولیٹیکل پارٹی سے تعلق نہیں ہے، لیکن روزانہ ہم دیکھتے ہیں۔ نہیں، آپ عدالتوں کے کسٹوڈین ہیں، آپ وکلا حصہ ہیں۔ جی، ہم آفیسر آف دی کورٹ ہیں۔ ہاں دیکھیے، اس طرح کا فیصلہ میں نے زندگی بھر نہیں دیکھا، نہیں کبھی سنا۔ جمعے والے دن 9:30 بجے اسپیڈ سے دیکھیں کس آرڈر کو چیلنج کر رہے ہیں، وہی نہیں ہے صفحہ مثل پہ، وہ نہیں ہے جس آرڈر کو چیلنج کیا جا رہا تھا۔ بلیک لسٹ ہے، ریڈ لسٹ ہے، وائٹ لسٹ ہے، کون سی لسٹ ہے، ECL ہے، کون سی ہے، یہ پتہ ہی نہیں کسی کو، نیکسس ہونا چاہیے تھا نا، کچھ بھی نہیں ہے۔ اس طرح کی عدالتیں فیصلے نہیں کرتی۔ پھر 122 نمبر پر ہم چلے گئے، دنیا کی جو ریٹنگ ہے ہماری وہ اسی لیے کرپشن میں ہم بہت آگے نکل گئے، اس کی وجہ اس کے ذمہ دار ہماری حکومتیں اور پولیٹیشنز ہیں، کیونکہ ابھی بھی آپ چلے جائیں ہماری سول کورٹ میں، ہمارے سول جج مجسٹریٹ ابھی بھی واش روم اور وہ جو اہل مدعو کمرے وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، توجہ نہیں دے رہے۔ یہ عدالتیں نہیں ہیں انصاف کرنے کے لیے۔ دیکھیے، سپریم کورٹ کے 3 جج بیٹھتے ہیں، کم از کم 2 ضرور لازمی بیٹھنے ہوتے ہیں، ان کے پاس صرف 15 کیس ہوتے ہیں، وہ بھی پڑھ کے آتے ہیں۔ یہاں پہ ایک سول جج اور مجسٹریٹ بیٹھا، 300 کیس لگائے ان کے پاس۔ کیوں؟ ہم نے نہ تو مجسٹریٹوں کو سول ججوں کی تعداد بڑھائی، نہ عدالتیں بنائی، اور یہ مار روڈ پہ جو کوٹیاں سوال کروں گا، آپ اس پرپز پر فوکس کریں کہ یہ وہ بناتے رہیں گے، عدالتیں کب بنتی رہیں گی۔ یہ میاں شہباز شریف کا جو کیس ہے، ادھر سے انہوں نے کنٹیمپٹ آف کورٹ واپس لیا، ادھر سے انہوں نے بٹ کیا ہے کیا؟ میں گزارش کروں گا، دیکھیے جب جج صاحبان آتے ہیں عدالت میں بیٹھتے ہیں، کوئی کیس کال ہوتا ہے نا، تو وہ وکلا کو پوچھنے سے پہلے ہی شروع کر دیتے ہیں، جی یہ بتائیے یہ باتیں جو ہیں سامنے آئی ہیں، پڑھ کے آتے ہیں۔ اب جب صبح آج اعجاز الحسن صاحب نے کچھ سوال اٹھائے 4-5 اور بڑے جینوئن سوال تھے، بھی ایک 9:30 بجے ایک پٹیشن آئی ہے، ایبجیکشن لگا ہے، تو وہ اگلے دن لگنی تھی کورٹ کے اندر، اور ٹکٹ پہلے بک ہو چکی ہے، یہ بھی بتایا جا رہا ہے۔ ڈائری کا نمبر بھی اسی ڈیٹ کا ہے، نہیں میں گزارش کرتا ہوں، اسی دن 12 بجے کے بعد کا اسی ڈیٹ بنتی ہے، جی اسی دن کا، اسی دن پٹیشن لگتی ہے، اعتراض رموو ہوتا ہے، پھر سرکاری وکیل کو موقع نہیں دیا جاتا، پڑھیں ریکارڈ منگوائیں، وہ یہ پوچھ رہے سر کون سا آرڈر ہے جو چیلنج کر رہے ہیں، کون سی وہ لسٹ جو چیلنج کر رہے ہیں، اس کو موقع ہی نہیں دیا جا رہا، اور وہ یہ بھی کہہ رہا جی کرونا کی وجہ سے آفس بند ہو گیا، جمعہ ہے جناب، کوئی بندہ 2 بجے میں اویلیبل نہیں، 5 بجے پھر کورٹ بیٹھ گئی۔ دیکھیں یہ مذاق نہ بنائے عدالتوں کو، یہ ججز صاحبان مت دعوت دیں اس قوت کو
जिसके लिए उन्होंने अपने मेजरों और कप्तानों को तैयार कर लिया अदालतों में बिठाने के लिए। खुदा के लिए मैं गुजारिश करूंगा, आया था मौका ऐसा, मैं गुजारिश करता हूँ ये मौका ना दें। रूल ऑफ लॉ के लिए हम बुकलाने, और आप जो साफियों ने हमारे लिए खून की इतनी बड़ी कुर्बानियां दी हैं आप लोगों ने, अगर साफी नहीं, अगर आप लोग ना होते तो शायद इतनी कुर्बानी हम ना दे सकते। वो जो 2007 की तहरीक रूल ऑफ लॉ की हमने चलाई थी, उसको खुदा के लिए हमारे जजेस उसका बेड़ा गर्क करें, मैं इतना जरूर कहूंगा। लेकिन आज जो सुप्रीम कोर्ट में हुआ, साहब ये बात ध्यान में रखिए, लेकिन क्या ऐसा मुकमका है नहीं, ऐसा वाज़ेह तौर पे एक मुकमका है हुकूमत का और शहबाज शरीफ का। अच्छा, ये पीडीएम को खत्म करने के लिए एक बहुत बड़ा मुकमका हुआ है जो बज़ाहिर नजर आ रहा है। मैं तो एक वकील हूं, हमारे ये परसेप्शन होती है ना, तो ये एक बज़ाहिर मुकमका नजर आ रहा है, ये डील नजर आ रही है और बहुत बड़ी डील है। या जजेस ने कहा होगा कभी हमें बचाओ, हम कहा जाए, सुप्रीम कोर्ट तो हमें रगड़ के रख देगी। हाँ, ये भी हो सकता है। अब बहुत सारी बातें हैं जो हम मीडिया के अंडर द कारपेट है, क्योंकि वो, लेकिन हम बाहरों में हल निकाला उन्होंने। लेकिन क्या बाजा साहब, कोई अदालत इस तरह, जिस तरह सिविल कोर्ट चलो लगा लें, जुडिशरी लगा लें, वो बिल्कुल आंखें बंद करके फैसला ऐसा कर दे जो उसकी नज़ीर ही ना मिलती हो, तो सिर्फ उसकी अपील करना जरूरी है या उसके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में केस भेजना जरूरी है? मैं एक और अर्ज करता था, सुप्रीम कोर्ट को आज चाहिए था कि इस केस को चलाती, इसको चलाना चाहिए। देखिए, जनरल बाजवा का केस का एक्सटेंशन जब वकील ने कहा मैं वापस ले रहा हूं, उन्होंने कहा नहीं आप नहीं ले सकते, अब हमारे नोटिस में बात आ गई। जब सुप्रीम कोर्ट के जजेस के नोटिस में ये बात आ गई थी, एक ही दिन में केस दाखिल हो रहा है, एतराज लग रहा है, दूर हो रहा है, उसी दिन फैसला शाम 5 अंजाम तक पहुंचाना चाहिए था, अंजाम तक जाना चाहिए था, ये मैं जरूर कहूंगा। मास्टर साहब क्या कहेंगे? मेरा नजरिया थोड़ा सा मुख्तलिफ है। देखिए, सियासत, रियासत और सहाफत, ये सब अपनी जगह मौजूद हैं। अगर रियासत है तो सब कुछ है, सब कुछ है, ठीक है। और अगर सहाफत की बात करें, जिसकी आपने शुरू में इंडिकेशन किया था, कुछ और है, और जब आप सियासत की बात करते हैं तो अभी जितने तज्जिए हैं, कोई भी मुल्की आइन के अगेंस्ट नहीं काम कर सकता, कोई भी अदारा हो, आइन है, सहाफत भी नहीं कर सकती, क्यों कर सकती है? आइन भी है तो एक रियासत का है। जब आप रियासत को स्टेक पे लाते हैं तो रियासत की असली वजह क्या है? उसे क्रेडिबिलिटी है। आपके लिए अगर आप कहते हैं यार सारी दुनिया स्विट्जरलैंड में अकाउंट भेज रही है, भाई क्यों? उसकी क्रेडिबिलिटी है जो 200-300 साल के बाद कि यहाँ जो ये नहीं होगा। अब पाकिस्तान पे आते हैं, आपका सवाल पे आते हैं। हम असली इशू को भूल गए हैं। असली इशू क्या है इस वक्त? किसी बंदे ने बाहर जाना है, नहीं जाना है। स्टेट, रियासत को, द फेस ऑफ अ स्टेट इज द गवर्नमेंट। ये जुडिशरी नहीं है, ये आर्मी नहीं है, वो आपके 3 मेजर जो पिलर्स हैं, और उसमें सहाफत नहीं है। जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान 1, 2, 3 दफा है, नहीं है और इंतजामिया है, मुकन्ना है। अब अदलिया ने जो भी करना है, इसने मुकन्ना का जो बनाया उसको इंटरप्रेट करना है, आगे वो मुकन्ना के ऊपर जा नहीं सकती। जो मुकन्ना ने कहा अदलिया ने उसी में रहना है। Am I right, sir? अब बात है, द स्टेट ऑफ पाकिस्तान कहती है कि जनाब हमारी स्टेट के ऊपर क्रेडिबिलिटी, और एक साहब है ये बाहर जाना चाहते हैं, ये गारंटर है एक बंदे को जो भगोड़ा है, और भगोड़ा कह जी 4 हफ्ते के बाद आ जाऊंगा, मेरे प्लेटलेट्स। अब हर एक को पता है प्लेट्स के अंदर फ्रॉड हुआ है, कोई बात नहीं कर रहा है, आप में से किसी ने बात नहीं की, फ्रॉड किया गया, पैसे चले गए, और ये लो लेवल लेबोरेटरी वालों को करके उन्होंने प्लेटलेट्स गवर्नमेंट ऑन बोर्ड थी, उनकी कंसेंट से वो सारा ड्रामा। खैर, अब ये परसेप्शन है, ऑन बोर्ड मैं उस पर नहीं जा रहा। मैं बात ये कर रहा हूँ कि एक साहब गए, उस वक्त गए, उनको जाए कि जी आप इसकी जिंदगी की मिसाल, वो अश्योरेंस दें। दुनिया में आज तक कहीं किसी ने मांगा है ये? पाकिस्तान की 73 साल, बहुत बड़ा मजाक था ये, ठीक। अच्छा, ये उनको जाने दिया। उनका एक गारंटर था, पहले जनाब 50 रुपए के बॉन्ड पे होना था, वो भी नहीं हुआ, और बात 7 अरब रुपए की थी कि जनाब इसका ले लें, गारंटी लिए, वो भी नहीं हुआ। सजा याफ्ता शख्स सजा भुगत रहा है, गारंटी देते हैं। अब वो गारंटी नहीं, छोटा सा गारंटर किसी गांव में हो, सिविल जज का हो, कहीं तो प्रॉपर्टी कन्फिस्केट कर लेते हैं, एक्शन कर देते हैं, उसको पकड़ लेते हैं, जूते मारते हैं उसको। आपने बात को और भी क्लियर किया। अब उस शख्स को जिसने गारंटी दी है और अपने आप को लीडर भी कहता है, और वो जाना चाहता है, मेरा ख्याल है अगर ये बात हुई, और अगर इसमें मेरे भाई जो फरमा रहे हैं, अगर गवर्नमेंट
की इसके अंदर इम्प्लिसिट होती है तो मेरा ख्याल है इसका परसेप्शन तो है ना। नहीं, मैं अर्ज करता हूँ, तरस आ गया, यास्मीन राशिद थी, बाकी मुसलमान भी तो जेलों में पड़े हैं, हुकूमत को उन पर तरस क्यों नहीं आता? मैं कुछ अर्ज कर रहा हूँ, मैं कुछ और अर्ज कर रहा हूँ। नहीं, परसेप्शंस की बात है, सबूत की बात हो तो फिर सबूत आना चाहिए। परसेप्शन है, परसेप्शन ये भी है कि एक मोहतरमा थी, वो रो पड़ी थी, एक साहब थे, उनको आ गया, और प्राइम मिनिस्टर खुद कहा जी मुझको तरस आ गया, अब वो भुगत रहे हैं। शेरी मजारी रो पड़ी थी मिनिस्टर, बिल्कुल, एक साहब, मैंने नाम नहीं लेना चाहा। अब चक्कर ये है कि उस शख्स को आप जाने देना चाह रहे हैं, पहले फैमिली के 7 बंदे बाहर हैं और सातों के ऊपर इतने इतने बड़े चार्जेस हैं, या तो बोले वो स्कॉट फ्री हैं, लाइक सीजर्स वाइफ, हर एक ऊपर चार्जेस हैं, और जिनके ऊपर पाउंडों में नहीं तो होगी। मैं आप समझता हूँ इस वक्त सूरत है नहीं। आपके सवाल का जो जवाब वो ये है कि मेरा परसेप्शन मुख्त, इसके अंदर ये कोई लंबा चौड़ा खेल, ये इस वक्त सियासत नहीं। अगर तो मुबैना तौर पर इल्ज़ाम ही सही, वो पैसा किसका है? ना इमरान खान का है ना किसी और का है। वो अरबों रुपए जो है, जो इस वक्त सारी कौम जिन्हें कि शिकंजे में कसी हुई है और ऐसी टेंशन में मीडिया भी लगा हुआ, लोग कह रहे खा गए, लूट गए, वो वापस ही नहीं आते। किसको क्या हक हासिल है किसी को कि बाहर चला जाए? मुझे बताइए, ये प्रोसीड नहीं हो सकता। मैं आपसे अर्ज करता हूँ, ये आप इसकी अब पहले देखिए प्रेसिडेंस हमारे मुल्क में क्या है। हमारे एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर है, $72 मिलियन, छोटी रकम नहीं है। स्विस ने, वो कहते हैं जा आप ये खत हमें लिख के दे दें, हम इसको कर देते हैं। प्राइम मिनिस्टर इधर कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर उसने स्वेयर किया है, कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर मैं पाकिस्तान का दिफा और इसकी करूंगा, और एक इंडिविजुअल जो 11 साल जेल में रहा है उसके लिए हेरा फेरी, इसे क्रिमिनल चार्ज, वो नहीं करता। हमारे यहाँ ये एक बहुत, ये साजिशों की बात ना करें, ये हमारा सियासी कल्चर है जो गालियां गलाजत से भरा हुआ है। इट नीड्स टू बी क्लीन्ड अप। और उसके अंदर मेरी ये है कि इसमें जो आप दूर की कौड़ियां ला रहे हैं मत लाइए। इट्स जस्ट अ गेम कि कौन किसको कितना फ्रॉड कर। आज फिनलैंड की वजीर आजम, उसने सुबह नाश्ता जो किया है तो पता चला कि उन्हें सरकारी खर्चे से नाश्ता कर लिया। इंडिया में एक सूबे के वजीर आला हैं, वो 5000 रुपये तनख्वाह लेते हैं, इस वक्त वो नहीं है, वो 15 साल उन्होंने बाकायदा तौर पर, इससे भी शायद ज़्यादा अरसा वो फर्स्ट क्लास उन्होंने ज़िंदगी गुजारी है और तरक्की दी। और एक और सूबे में जो फीमेल वजीर आला हैं, आपको पता ही है कैसे कैसे लोग हैं। यहाँ ऐसी मिसालें नहीं हैं। मसलन अदालतों में फूलों की पत्तियाँ निछावर की जाती हैं। स्टेट के खिलाफ बात कर लें, आप फौज पाकिस्तान के खिलाफ बात कर लें, जो आइन में दर्ज जाकर नहीं कर सकते। मुझे इजाजत दीजिए, खाली निछावर नहीं की जाती, अदालत बुलाती है चाहे नायब है, उसको पत्थर मार मार के अदालत बंद कर देती है। हालत इतनी खराब है, एक्सक्यूज मी, हम इसको गलत देख रहे हैं। ये वजह यह है, कई दफा हम बहस करते करते एक नुक्ते पर आ जाते हैं। जब तक स्पीडी ट्रायल और इंसाफ पर पाबंदी नहीं होएगा। यस सर, आप जज ही नहीं भर्ती करते, अदालतें नहीं बनाते, इंसाफ तो बात की बात है। 30 जजेस का ऑर्डर दिया, कहाँ है वो? पानी सर से गुजर चुका है। हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि कानून है, जंगल का कानून, माइट इज राइट। ये वाकई के जंगल का नए कानून सामने आए सर, वो कानून है रोने का। या तो आप रो के इंसाफ ले लें और या हुकूमत को रुला के इंसाफ ले लें। अगर आप में इतनी मसल पार नहीं, मरियम नवाज शरीफ ने कहा है ना तो ताकत से लें। हमने 2 चीजें देखी हैं, हमने रो के इंसाफ लेते हुए भी लोग देखे, रुला के इंसाफ लेते हुए देखिए। ये सिस्टम नहीं चल सकता। और जो आप कह रहे हैं ना स्पीडी ट्रायल कौन करेगा? ये लोग जो आज सुस्त रवि से इंसाफ कर रहे हैं, इनके पास की बात ही नहीं है। वो और लोग हैं और आएंगे और जरूर आएंगे, और जल्दी आना चाहिए, जो 15-15 दिन में केस निपटाएंगे। इसके अलावा कोई चारा नहीं है। उसके अलावा हम सिर्फ सोच सकते हैं, बातें कर सकते हैं, रोज हो सकते हैं, कॉलम लिख सकते हैं। अच्छा, ये बताइए कि आप ये शहबाज शरीफ की सुलह हो रही है, शाहिद साहब की आप उस नेट में रहते हैं, इनकी सुलह हो रही है या ये अब फिर नाचना शुरू कर एनआरओ मिल चुका है, एनआरओ मिल चुका है, और उसमें बताने वाले बताते हैं कि जो शराइत हैं वो ये हैं कि आपके केसेस मजीद लंबे किए जाएंगे। 2.5 साल इनका इक़्तिदार पूरा भी हो जाए, केसेस चलते रहेंगे, आइंदा इंतखाबात आ जाएंगे। अच्छा भाई साहब, आप बार बार एक बार लफ्ज़ अभी मैं सुन रहा था आपसे कि जजेस की कमी है, कोर्ट्स में फैसिलिटी नहीं है। मुझे बताइए, आप बहुत सीनियर राय हैं, आप लैंड रेवेन्यू एक्ट लगा लें, CRPC लगा लें, जितने भी कानून अपीलेबल मैटर होते हैं। मुझे बताइए कि सिविल जजेस के पास अगर आप नंबर ऑफ केसेस ले लें
تو میں دعوے سے کہتا ہوں کہ 50% کیسز ایسے ہیں جو متعلقہ ریونیو ڈپارٹمنٹ کی عدالتیں سن سکتی تھیں، وہاں بھی چل رہا ہے، سول جج کے پاس بھی چل رہا ہے، اینٹی کرپشن میں بھی چل رہا ہے. جب ایک کوئی تحصیلدار فیصلہ کرتا ہے تو اے سی اس کو یا ڈپٹی کمشنر کر سکتا ہے، تو اینٹی کرپشن میں کیس فوراً ادھر بھی چلا جاتا ہے. اینٹی کرپشن کورٹ بھی ہزاروں کیس لے کے بیٹھی ہوئی ہیں. جب ایک کیس ادھر بھی ٹرائل ہو رہا ہے، یعنی اپیلیبل میٹر ہے، جب وہ فیصلہ نہیں ہوتا تو یہ کیسے سن سکتی ہیں؟ یہ گنجل مچائی ہوئی ہے. اور سول کورٹ جو ہے وہ اس میں انٹر ہوئی ہوئی ہے. آپ نمبر آف کیسز لے لیں، میں دعوے سے کہتا ہوں جس طرح وہ ایک جج صاحب سے انہوں نے کہا اگر میں مجھ سے کوئی پوچھے، وہ بھی اینٹی کرپشن ڈائریکٹر جنرل بھی رہے، ہائی کورٹ جج بھی رہے، ملک صاحب تھے، کیا نام تھا ان کا؟ ملک یوم صاحب نہیں، وہ گجرات سیشن جج رہے تھے، کاظم ملک صاحب. انہوں نے کہا تھا کہ سارے کیس انہوں نے ختم کر دیے، جو اپیلیبل میٹر ہے ان کا بھی آپ اینٹی کرپشن چلا کے سکتے ہیں، اور اینٹی کرپشن کورٹ پہ کیس چلے جاتے ہیں. سول کورٹ علیحدہ سن رہی ہے. یہ کیسز باجوہ صاحب خدا رہا اس کو تو مجھے ذرا الیبوریٹ کر دیں اور قوم کو بھی بتائیں کہ یہ کیس تو 3 جگہ چل رہا ہے، ایک جگہ کیوں نہیں چل رہا؟ جی میں گزارش کرتا ہوں، آپ MNA-MPs کو چنتے ہیں قانون سازی کے لیے یا سڑکیں اور نالیاں بنانے کے لیے چنتے ہیں؟ ایگزیکٹلی رائٹ. یہ قانون سازی کرنے کے قابل ہی نہیں ہے. اب جب سے اسمبلیاں بنی ہیں، مجھے بتائیے CRPC جو ہے 1800 کچھ کا لا ہے، پاکستان پینل کوڈ کب کا ہے؟ 1861 1935 میں ریوائو. میں گزارش کرتا ہوں، یہ سارے قانون کب کے ہیں؟ یہ سارے پروسیجر کوڈ کب کا ہے؟ وہ کیوں نہیں تبدیل کرتے؟ جب آپ یہ کہتے ہیں آرٹیکل 2A اور 227 آرٹیکل کانسٹیٹیوشن کا حوالہ دیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں قرآن و سنت کے منافی سب قوانین غیر اسلامی غیر قانونی ہیں، تو پھر کیوں نہیں کر دیتے ایک اسٹوک میں؟ پھر یہ عدالتیں بنائے نا. اب یہ مجھے بتائیے، جب یہ MNAs کے ہاسٹل بنے ہوئے ہیں، MPs کے ہاسٹل بنے ہوئے ہیں، یہ مارو پہ ان کو کوٹھیاں کیوں دی ہوئی ہیں؟ ہاں، یہاں عدالتیں نہیں بن سکتی؟ کیوں؟ آپ کے پاس اگر بجٹ نہیں ہے یہ عدالتیں بنا دیں. یہ صرف اور صرف سیاستدان عدالتیں نہیں بننے دیں گے، کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ لوگوں کو تھانے سے یا عدالتوں سے انصاف ملے، ان کے ڈیرے سے انصاف ملے، ان کی ڈیرہ داری چلتی رہے، ان کی سیاست چلتی رہے. جب تک آپ عدالتوں کی طرف توجہ نہیں دیں گے، دیکھیں انصاف کا پہلا دروازہ پولیس کا ہے. پہلے پولیس کو آپ کو ٹھیک کرنا. یہ کہاں لکھا ہے کہ 24 گھنٹے ایک پولیس افسر جو ہے ڈیوٹی دے؟ 8 گھنٹے دینی چاہیے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں کتنا ظلم ہے ان پہ. ظلم اس لیے آپ بھی ہے، اس میں بھی امینڈمنٹ ہونی چاہیے. مثلا وہ دیکھو انفورسمنٹ ایجنسی ہے فوج کی طرح، لا اینڈ آرڈر کی ہے نا. اگر کوئی آدمی کے اوپر مبینہ 2-3 کیسز ایسے ہو بھی جاتے ہیں اور قدرتی بری بھی ہو جاتا ہے تو مجھے بتائیے فوج میں تو وہ بندہ رہ ہی نہیں سکتا، اسے پروموشن نہیں ہوتی، نکال دیتے ہیں. یہ تھانے دار کون سا کہ 62 قتل پولیس مقابلے جیلی کر کے پھر باہر ہو کے آ جاتا ہے. سر جب 24 گھنٹے آپ نے ڈیوٹی لینی ہے، دیکھیں انگریز کا دور تھا، ایئر مارشل صاحب بیٹھے ہیں، آپ بھی سب جانتے ہیں، تھانے کے ساتھ کانسٹیبل کا بھی کوارٹر ہوتا تھا. ہاں ہوتا تھا. اور جس بندے نے اپنے گھر جا کر بچوں کو انجوائے نہیں کرنا، ریسٹ نہیں کرنا، اس کو کیا پتا میں نے صبح کیا کرنا ہے؟ سیٹ ہو جائے گا. یہی وجہ ہے. نہیں وجہ پولیس والے ہمارے ڈپارٹمنٹ میں یہی وجہ ہے کہ پولیس والوں کو ہم نے وہ سہولتیں نہیں دی، وہ مراحت نہیں دی، نہ عدالتوں میں ججوں کو دی ہیں. ایک ریلیٹڈ چیز ہے، بڑا شور اٹھا ہوا ہے پورے میڈیا میں کہ وزیر اعظم کو کال گئی ہے خاتون کی اور پولیس افسر نے جناب اس پہ عمل کرتے ہوئے کئی لاکھ روپے اس خاتون کو لے دیے. اس پولیس افسر کو ڈسمس کر دینا چاہیے کہ وزیر اعظم کو انٹرفیئر کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی. یہ کام وزیر اعظم کی کال کے بغیر کیوں نہیں ہوا؟ وہ عورت جو در در دھکے کھاتی رہی انصاف کے لیے کہ میرے پہ ظلم ہو رہا ہے، میرے پیسے نہیں دے رہا، میرے گھر پہ قابض بھی ہے، اسے وزیر اعظم تک کیوں جانا پڑا؟ یہ ڈھونگ بھی ختم ہونا چاہیے. وزیر اعظم کو آپ اچھی خواہشات رکھتے ہیں، کاش ایسا کمال کرتے ہیں. آئی ایگری ود یو، آپ بہت صحیح بات کر رہے ہیں. آپ اس کو تھوڑا آگے بڑھائیں. اسی خاتون نے، میں بھی وہ پروگرام سن رہا تھا جس شیرا صاحب ویل ڈن، ہیٹس آف ٹو یو، بڑا اچھا پوائنٹ کھینچا انہوں نے. اس خاتون نے ایک CCPO کا نام لیا تھا، عمر شیخ صاحب. آپ یہ یاد رکھیے عمر شیخ صاحب نے کیا کام شروع کیا تھا جو آفتاب باجوہ صاحب کہہ رہے ہیں. ہی اسٹارٹیڈ پولیسنگ، ایکسرسائزنگ ہز رسپانسبلٹیز. پولیس کو بلا کے، اور آپ کے اخباروں میں آئے بہت سارے پولیس افسران نہیں بہت سارے پولیس افسران کو انہوں نے انتظار کرا کے ان کو ان کی جگہ بتایا کہ تم یہ کام کرو، تمہارا یہ کام ہے، دفتروں میں بیٹھنا نہیں ہے. اس شخص کو آج وہ کہاں ہے، کتنے عرصے کے بعد؟ یہی کہا تھا جو میں بھی کہہ رہا ہوں.
اس نے کہا تھا کسی پولیس افسر جو ہے اس وقت جو قبضے کرواتے ہیں وہ 6 مہینے کے لیے سسپینڈ ہو جاتے ہیں, 3-4 ارب روپے کے پر قبضہ کرواتے ہیں, پھر بحال بھی ہو جاتے ہیں. جن کے ساتھ ملے ہوتے ہیں وہی بحال ان کو کرتے ہیں. ان کے فوج کی طرح میں چاہتا ہوں کہ جو پولیس والے ہیں اگر جرم ثابت ہو جائے تو پھر پولیس میں رہے نا, آگے پڑھے. فوج کی طرح نہیں ہے یہ. اگر فوج میں کرپشن کا شائبہ آ جائے, یہ نہیں کہ کرپشن ہوا ہے, اگر اس کے اوپر شائبہ آ جائے یہ ہونا چاہیے نا, ایسی کون سی بات ہے. اور تو یہ نہیں ہے نا ہمارے. اچھا ہم پھر اپنا بریک کی طرف جانا ہے. بھائی صاحب آتے ہیں آپ کی طرف. ناظرین, اس سے آگے جو ہم موضوع وہ ہے کہ پریس اینڈ پبلیکیشن آرڈیننس سے پہلے آتے رہے, کئی دفعہ یعنی پریس پر پابندیاں لگتی رہیں. شنید یہ ہے کہ یہ بھی ایک اتھارٹی بنا رہے ہیں اس موجودہ حکومت کے, میڈیا کو قابو کیا جائے. کیسے قابو کیا جائے, اس کا کیا طریقہ ہوگا, اس پر ہم بات کریں گے. اور دوسرا جو اس وقت پاکستان میں ہمارے تاجکستان کے صدر کا دورہ ہے وہ بڑا اہم ہے, اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا آفٹر شارٹ بریک. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹوڈے. شاہد صاحب, پاکستان جو گورنمنٹ ہے میڈیا جو ہے وہ ایک اتھارٹی بنانے جا رہی ہے, میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی. اس کے ابھی بلو پرنٹ تو بن چکا ہے جس کو مان نہیں رہی حکومت, لیکن وہ یہ میڈیا کو کسی نہ کسی طریقے سے وہ نگرانی کا نظام درست کرنا چاہتے ہیں. کہنا تو ان کا یہ ہے کہ پچھلی حکومت میں جو 42 بلین روپے بانٹا گیا تھا, اور وہ اس لیے بانٹا گیا تھا, اگر بانٹا ہی گیا تھا تو ملازموں تک نہیں پہنچا. مثلا یہ ہے کہ چند لوگ جس طرح غدار ابن غدار, میں تو کہوں گا بے شک پسند کہ ایک 50 لاکھ روپے تنخواہ لیتا ہے, اور اگر 20,000 روپے ایک ملازم تنخواہ لیتا ہے تو 250 بندے کی تنخواہ ایک بندہ لیتا ہے. تو یہ لوگ میڈیا کو, ہم میڈیا پرسن, میڈیا کے ان لوگوں کا حصہ نہیں گنتے جو غریب میڈیا میں لوگ کام کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جب گورنمنٹ کو اشتہار دیتی ہے تو اس کا طریقہ کار ہے کہ نیچے ملازموں کو کیوں نہیں دیتے آپ لوگ تنخواہ, آپ 2 سال تنخواہ نہیں دیتے. نمبر 1. دوسرا, یوٹیوب اور اس قسم کے جو دوسرے ٹویٹر ہیں اس پر بھی وہ کرنے جا رہے ہیں کہ جن کو انکم ہو رہی ہے, مادر پدر آزاد تو کوئی نہیں ہوتا, کہ ان پر ٹیکس عائد کیا جائے. کیا کہیں گے اقبال شاہی صاحب؟ جو کچھ سننے میں آ رہا ہے وہ درست ہے, وہ بالکل بیس لیس بات نہیں ہے کہ ان کاموں تیاریاں ہو رہی ہیں. کچھ لوگوں سے مشاورت بھی ہوئی ہے. دیکھیے, ایک بات جو بطور پرنسپل ہمیں سوچنی چاہیے وہ یہ ہے کہ کسی بھی شخص کو, کسی بھی ادارے کو, کسی بھی جتھے کو شتر بے مہار کے طور پہ چھوڑا نہیں جا سکتا. خاص طور پہ اس کی حدود اور قیود جو ہے ان کا تعین ضروری ہے. ٹیکس کے معاملات ہیں وہ بھی ٹھیک ہیں. پھر سوشل میڈیا پہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ سارا کچھ جو ہے کوئی بہت صحت مندانہ رجحان نہیں ہے. نیگیٹو معاشرے میں انارکی پھیل رہی ہے, عزت احترام ختم ہوتی جا رہی ہے, اور بہت کچھ ہو رہا ہے. تو قوانین تو بننے چاہیے, لیکن ہوتا یہ ہے کہ شروع میں کہا کچھ جاتا ہے, قانون بن جاتا ہے, پاس ہو جاتا ہے, اس کے بعد پھر حکومت کا جنرلی رویہ ہم نے یہ دیکھا کہ ان کے خلاف بات کرنا, ان کے سکینڈلز پہ بات کرنا, ان کی کرپشن پہ بات کرنا محال ہو جاتا ہے. اسی قانون کا سہارا لے کے پھر زبان بندی بھی ہوتی ہے, لوگوں کو جاب لیس بھی کیا جاتا ہے, اور ان کی جو وسائل ہوتے ہیں ان پہ بھی ضرب لگائی جاتی ہے. یہ تمام حکومتوں کی تاریخ ہے, میں کسی ایک کی خاص طور پہ بات نہیں کر رہا. پچھلے 30-40 برس میں ہم مختلف حکومتوں کے ادوار میں دیکھیں تو میڈیا کے ساتھ یہی سلوک روا رکھا گیا ہے. اور سب سے امپورٹنٹ بات وہ ہے جو آپ نے خود فرمائی کہ کئی ارب روپے ماضی میں ڈسٹریبیوٹ ہوئے, مالکان تک گئے, لیکن نیچے جو ورکر ہے, جو جرنلسٹ ہے, جو ورکنگ جرنلسٹ ہے, اس تک وہ ریلیف نہیں پہنچا. ریلیف کیا پہنچنا تھا, اس کو تو تنخواہ بروقت نہیں ملی, اس کو تو انکریمنٹ نہیں ملی, اس کا تو جو ویج بورڈ میں جو ذکر ہے, اس کی جو سیلری سٹرکچر ہے اس کے مطابق کسی نے نہیں تنخواہ دی. اپوائنٹمنٹ لیٹر کا رواج ہی نہیں ہے. میڈیا میں جن لوگوں کو کام کرنے کا موقع ملتا ہے سب زبانی جمع خرچ ہوتا ہے, جب چاہیں ایک فون کال بھی نہیں کی جاتی, سیکورٹی آف سروس بھی نہیں ہے, سوشل سیکورٹی بھی نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ قوانین ہونے چاہیے اور مثبت طرز عمل اختیار کرتے ہوئے اس کے مثبت پہلو جو ہیں ان کے مطابق پروسیڈ کرنا چاہیے. لیکن خدشہ یہی ہے, میڈیا میں بات بھی ہو رہی ہے, سوشل میڈیا پہ بھی بات ہو رہی ہے. دیکھیے, اچھی اچھی باتیں تو کتابوں میں بہت لکھی ہیں, پوسٹر بھی ہیں اور رنگین دیواریں بھی کی گئی ہیں. بات یہ ہے کہ عمل جو ہے وہ میٹر کرتا ہے.
देखना ये है कि हुकूमती कानून बनाने के बाद उस पर बाजा साहब जरा कम, जैसे सोशल फैब्रिक कहते हैं, सोशल फैब्रिक है, माँ बाप का एहतराम है, बड़े की इज्जत है, मुआशरती लाइफ में सुकून के लिए ज़रूरी है कि एक दूसरे की मदद की जाए, अच्छे काम किए जाएं। जब से ये सोशल मीडिया की बीमारी आई है, वहाँ एक मखसूस हर ग्रुप बन चुके हैं और उन्होंने लोगों को भर्ती किया हुआ है लोगों की करैक्टर असैसिनेशन के लिए। मतलब इन केस अगर मुस्लिम लीग नून कोई आदमी मियां नवाज शरीफ के हक में बात कर दे तो 150 गाली निकालने वाला दूसरों ने भर्ती किया हुआ है। अगर इमरान खान के कोई बंदा उसके हक में बात कर दे तो नून लीग ने बनाया हुआ सोशल मीडिया बाकायदा टीमें तैयार कर, जो इतने वल्गैरिटी है। इससे भी अलहदा हमारे मोबाइल में ऐसी गंदी फोश फिल्में आती हैं, इनके तदारक के लिए तो ज़ाहिर है कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। हुकूमत ने जो अथॉरिटी बनाई है, ख्याल तो उनका यही है, क्या ये निजत पर ही भरोसा है जिस तरह शाह साहब ने कहा, कैसे करेंगे ये? देखिए 50 साल से हमने सुनते आ रहे हैं कि इंसान चांद पे पहुंच गया, और ये साइबर क्राइम 2002 में हमारे एक कानून आ रहा है, 2007 में फिर उसमें अमेंडमेंट आई, फिर 2012 में आई, फिर 2016 में लानी पड़ी। अच्छा, क्यों? कि हमारा पॉलिटिशियन इस काबिल नहीं है कि वो कानून बना सके, इस तरफ तवज्जो ही नहीं दी गई। आज अगर हमारी नेशन जो है, यंग नेशन जो है, हमारे नौजवान जो हैं, वो सारे के सारे किसी रास्ते पे, गलत रास्ते पे निकल रहे हैं, तो इसी वजह से ये जो मीडिया जो चला रहा है, सोशल मीडिया काबू पाया है। आप सऊदी अरब चले जाएं, यूएई चले जाएं, तुर्की चले जाएं, फिल्ट्रेशन है। हमारे यहाँ फेसबुक खोले, कई दफा नंगी फोटो आ जाएगी, फिर आप मर्जी देखना चाहते हैं तब भी आ जाएगी, नहीं देखना तब भी आ जाएगी। इकबाल साहब, मैं एक गुजारिश करूंगा कि कोई भी कारोबारी जिंदगी हो ना, उसके लॉज बन जाते हैं, फौज है, हम सब है, आप सबके लिए है। ये आप साफी लोग जो है ना, आपके लिए कोई कानून नहीं है। आपके लिए जब भी कौम को आप बिल्कुल जलीलो ख्वार कर देते हैं, बच्चे आवारा हो जाते हैं, फिर आपके लिए हाँ जी अब इन पे भी कानून बनाए। आपका ही जो शोबा है, या आपके ही जो मीडिया वाले हैं, वही सोशल मीडिया चला रहे हैं, सारे के सारे वही पेड है, सारे के सारे सियासतदानों के पेड है। हालांकि ये जिम्मेदारी है यानी मीडिया की, वो कायदे कानून का पाबंद है और पैमरा उसको वाच करता है। अगर किसी मुल्क में आज़ादी इजहार है तो उसकी लिमिट भी मौजूद है। लिमिटेशन चाहूंगा, मेरा क्योंकि माल रोड YMC में मेरा ऑफिस है, वहाँ पे पार्टी हाउस, जहाँ पे आप जर्नलिस्ट हजरात सब लोग आते थे, बड़ी मशहूर जगह है। मैं अफसोस से कहूँगा, मैंने उन एंकर हजरात और साफियों को देखा जो सैकड़ों पे भी आते थे। अब उनके पास तो बहुत बहुत बड़ी गाड़ियाँ भी हैं, बड़े बड़े फार्म हाउसेस भी बने हुए हैं उनके, ऐसा ही है। लेकिन अफसोस के साथ कहाँ से ये सब चीजें आ गई, इनको कोई पूछने वाला नहीं। सियासतदानों को पूछ लो, जजों को पूछ लो, जर्नलों को, आप जो अगले दिन जो एक साहब ने जर्नलों के बारे में बैठे हुए हैं, ये कुछ लोग लगे हुए हैं, हमारे जैसे लोग जैसे सिर फिरे, हम बिल्कुल मीडिया के इन गंदे लोगों के खिलाफ प्रोग्राम भी करते हैं और बिल्कुल आवाज़ बुलंद करते हैं। और ये बात आपकी 100% दुरुस्त है कि जर्नलिज्म को इस वक्त बड़ा ज़वाल है और मुख्तलिफ पार्टियों के आलाकार बन जाते हैं। मुंह जब खोलते हैं टीवी के ऊपर तो पता चल जाता है कि ये झूठ को सच साबित करेगा और सच को झूठ साबित करेगा। वो किस पार्टी को डिफेंड कर रहा है और उसके बोलने से पहले पता चल जाता है किसका नुमाइंदा है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल उसके पहले दो फिक्रों से पता चल जाता है ये क्या करने जा रहा है। बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये जर्नलिज्म नहीं है। माफी चाहूंगा, ये अब आपने अगर यही जो सहाफत है इसको अपने कारोबार बना लिया, बिजनेस बन गया। जो अच्छा बकवास करता हो दूसरे मुखालिफ सियासी पार्टी या मजहबी पार्टी के खिलाफ, आपने उसको ज्यादा पैसे दे के अपने चैनल में खींच के ले आना है। हो रहा है ना, ऐसे ही हो रहा है। ये क्यों हो रहा है जी, ये मसला क्यों हो रहा है? छोटी सी बात है ये, जब आप अपनी कौम की बेसिक वैल्यूज, आपने सोशल फैब्रिक की बात की थी, इजाज़त दें मैं उसको एक कदम आगे बढ़ाऊँ। सोशल कैपिटल, अगर कौम में सोशल कैपिटल ख़त्म हो जाता है, सोशल कैपिटल है क्या? एबिलिटी टू ट्रस्ट। अगर मैं आपसे कोई बात कहता हूँ आप उस पर यकीन कर लेंगे। इसकी मिसाल मैं आपको देता हूँ, लेडी डायना का आइडियल सिचुएशन है ना, डायना का केस, उसने वो बशीर को एक इंटरव्यू दिया था BBC पे, कितना अर्सा हो गया इस बात को, कोई 20-25 साल हो गए। उसने क्या वो चीज, किसी बात पे उसने सच से पीछे हटी, उसको पता था खत्म हो जाएगी, उसने खुदकशी भी इसलिए की, मगर वो झूठ बोल नहीं सकी। हमारे यहाँ अब आपके सवाल का जवाब देता हूँ,
میں آپ کے میجر میڈیا کو, وی آل ریڈ نیوز پیپرز, آپ لکھتے ہیں, کنٹریبیوٹ کرتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں, پڑھتے ہیں, میجورٹی آف آور میڈیا ڈز ناٹ رائٹ دا ٹروتھ. میں میجورٹی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بعض جو بڑے نام والے اخبار ہیں ان کے ماتھے پہ اتنا بڑا داستان گو بن گئے ہیں, بس ایسا ریفرنس تلاش کریں گے داستان بنا رہے ہیں. بالکل. تو جب اچھا یہ قوم کے اوپر ایک طرح کا عذاب ہے. یہ آپ نے ابھی یوتھ کی بات کی تھی, آگے پیچھے چل عذاب تو ہوتا ہے, اسٹیٹ کام کرتی ہے. مجھے بتائیے پوری دنیا میں آپ غلط خبر کسی کے لگا کے دیکھیں, اور پروسیڈ ہوتی ہے, عدالتیں سزا دیتی ہیں, اخبار تک بند ہو جاتے ہیں, بلین روپے جرمانہ ہوتا ہے. کیا یہ منع کیا کسی؟ ویری گڈ آبزرویشن. تو میں نے آپ سے شروع میں عرض کیا تھا, عظمت ریاست میں ہے, سیاست میں ہے, یا صحافت میں ہے. یہاں پہ صحافت کو بے لگام چھوڑا ہوا ہے. اور کس کے خلاف کیوں چھوڑا ہوا ہے؟ کس نے کہا؟ نہیں سنیے, کس کے خلاف؟ ریاست کے خلاف. پھر جب ایک صاحب کا چیف جسٹس جو اپنے کمرے میں جب ٹرائل ہو رہا ہوتا تھا تو ایک بڑے مشہور جو ٹی وی کا نمائندہ اندر بیٹھا ہوتا تھا, جیسے ہونٹل آتے تھے باہر خبر چلی جاتی تھی, حصے دار تھا وہ, نہیں پتا. دیکھیے ابھی حکومت کے وزیر خارجہ صاحب نے ایک بی بی سی کو انٹرویو دیتے ہوئے ڈیپ پاکٹ استعمال کیا. ٹھیک, تو اپنے ملک میں کیوں نہیں کرتے؟ ایگزیکٹلی کرنا چاہیے. آپ بی بی سی لندن پہ تو انٹرویو دے رہے ہیں, اور اپنے گھر کے اپنے بچوں کو اپنے جو اپنے ہیں. آپ نے ابھی کہا جو سائیکلوں پر آتے تھے, کس بندے نے منع کیا ہوا مجھے بتائیے. اب وہ وقت آ گیا. دیکھو جرنلزم وہ نہیں ہے. شرائع صاحب سب بہت سینئر ہیں, آپ نے دیکھا کہ ہمارے ہیرو بھی ہیں. یہ جو لوگ فوری طور پر یعنی انہوں نے فوری ٹریس پاسنگ کر کے باڑ توڑ کے اندر گھسائے ہیں, ان کو پکڑنے کے لیے کیا کون سی بڑی حکمت عملی چاہیے؟ انہیں پوچھے کہاں سے پیسے آئے ہیں. اکاؤنٹیبلٹی اکاؤنٹیبل ہونا چاہیے. بالکل. شاہد صاحب ویری سوری ٹو سے اس شعبے میں بعض امپلائر اور بعض امپلائی دونوں جو ہیں غیر ملکی سفارت خانوں کے پے رول پہ ہیں, اور حکومت کے علم میں ہے. حکومت ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر رہی, بلکہ ان کو بعض معاملات میں حلف شیری دی جاتی ہے کہ فلاں ادارے کے خلاف زبان درازی کرو, وہ کرتے ہیں. یہ افسوسناک طرز عمل ہے. سوشل میڈیا کی بات مجھے بتائیے شاہد صاحب, جب آپ جیسے لوگ کو نہیں بلایا جاتا, مثلا آپ نیشنل کاز کے لیے بات کرتے ہیں, یہ جو دن رات غیر ملکی ان کے اوپر چھاپ بھی لگی ہوتی ہے کہ ایجنڈا کسی اور کا چلا رہے ہیں, ان کو پھر پرائم منسٹر اور بڑے بڑے اداروں کے سربراہ کیوں ملتے ہیں, کیوں بلاتے ہیں؟ یہ افسوسناک طرز. دیکھیے انہیں وہ یہ ادارے جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں یہ انکریج کرتے ہیں نا ایسے لوگوں کے. ان کو اپنی جو آفیشیل بریفنگز ہوتی ہیں اس میں صفحے اول میں جگہ کیوں دی جاتی ہے؟ تو پھر چینل پر ان کو لیتے ہیں, ہلا شیری ہیوی سیلری پر وہی آتے ہیں. جی میں سمجھتا ہوں کہ جی سوشل میڈیا کے حوالے سے لاہور کی عدالت عالیہ نے ایک بڑی خوبصورت آبزرویشن دی. انہوں نے کوئی سوال اٹھائے. انہوں نے حکومت سے کہا ہے کہ سوشل میڈیا جو کچھ کر رہا ہے پاکستان کی سوشل میڈیا پر بھی اس وقت یہ بات آئی ہے, میں معذرت کے ساتھ کہتا ہوں, اس وقت آئی ہے جب میاں شہباز شریف صاحب کا کیس فوری سنا گیا اور یہاں سے مختلف قسم کی آوازیں اٹھیں. سوشل میڈیا نے یعنی کسی کی پرواہ نہیں کی اور انہوں نے وہ کام کیا. پھر آخر کار جب گھر تک آگ پہنچی ہے تو کہا گیا, آج جو آپ بات کر رہے ہیں ریفرنس دے رہے ہیں کہ یہ غیر ملکی قوتیں بھی پاکستان کو نقصان پہنچائے, یہی کہنا چاہتے ہیں آپ؟ دیکھیے آپ نے درست کہا کہ آگ اب اپنے دامن تک پہنچی ہے, تو اب کئی لوگ جس نے کہا پتہ ہے آپ کو کس نے کہا, درست کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, لیکن میں سمجھتا ہوں میں پھر اسی بات پہ واپس آنا چاہوں گا. قوانین بننے چاہیے, مثبت سوچ کے ساتھ بننے چاہیے, اور یہ پیچھے موٹیو نہیں ہونا چاہیے کہ آج تو بیلا پھسلا کے سب لوگوں سے ریکمنڈیشنز لے لو, ان سے دستخط بھی کرا لو, قانون بنا دو, اور کل انہی قوانین کو استعمال کرتے ہوئے پھر ان کا گلا بھی گھونٹ دو تاکہ سچ بات نہ کہہ سکیں. حکومتی سچ کچھ اور ہوتا ہے نا, اور ایکچوئل سچ کچھ اور ہوتا ہے, تو دونوں میں بہت بڑا فرق ہے. تو قوانین کا جو غلط استعمال ہے وہ ہم نے ہوتا دیکھا ہے, اور آئندہ بھی میں ہوتا دیکھ رہا ہوں. نہیں بھائی صاحب, خوشگوار یہ ہے کہ پاکستان میں کیونکہ سب چیز بری نہیں ہے. آپ دیکھو کہ پاکستان اس وقت آپ کا جو اکانومی ہے وہ بہتر ہو رہی ہے. 10 یعنی کو ڈیکیڈ آف ڈیم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ بے شک منصوبہ ذرا لمبا ہے, اور اس کے لیے سب سے اہم ہے کہ گرین یورو جو بانڈز ہیں وہ پہلی دفعہ وداؤٹ ساورن گارنٹی لندن اسٹاک ایکسچینج میں ہمارے بکے ہیں, اور وہ اس ترتیب سے آگے گئے ہیں کہ وہ ہمارے پاس ان کی ڈیمانڈ زیادہ آ گئی. تو یہ ایک خوشگوار جھونکا اس کو کہہ سکتے ہیں. اب حکومت کو کیا کرنا چاہیے کہ اس سیاسی جماعتیں جو آئندہ ان کا بھی خیال یہ ہے کہ ہمیں بھی شیئرنگ کی جائے کہ حکومت اپوزیشن بات نہیں کرنا چاہتی. اس ٹائم پر جب یعنی بڑی مصیبتوں کے بعد تھوڑا سا ہمیں کرونا کے بعد بھی کوئی ریلیف ملا ہے, حکومت اس بجٹ میں اپوزیشن کو بالکل ہی اگنور کر کے کیا یہ بجٹ پاس کروا سکے گی جہاں کے حالات ہیں
چل رہے ہیں، جہانگیر ترین ہے، اس طرح کے گروپ پر گروہ بنے ہوئے. سر میں ایک تلاش کروں، مجھے واقعہ یاد آ رہا ہے جب جنرل باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن کا معاملہ چل رہا تھا تو سپریم کورٹ بار میں ہم بیٹھے تھے، تو کچھ جو ہمارے پاکستان بار کونسل سپریم کورٹ بار کے عہدیداران بھی بیٹھے تھے جنہوں نے قراردادیں منظور کی کہ جی ایکسٹینشن نہیں ہونی چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے، وہ نہیں ہونا چاہیے. جب معاملہ چلا گیا نا سپریم کورٹ میں تو سب بیٹھے تھے. میں نے کہا ایک بات ذہن میں رکھیے گا، یہ جو پارلیمنٹیرین آپ کے جو پارلیمنٹ کے اندر یہ اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے نا، ان کی اوقات کو فوج جانتی ہے، وہ جانتے ہیں. ہم بھی جانتے ہیں. اگر وہ کہیں گے جوتا اتار کے آپ نے یہ اس جو بل ہے جو ہم پیش کر رہے ہیں اس کو پاس کرنا ہے، تو وہ سارے جوتا اتار کے پاس کروائیں گے. یہ بجٹ چھوٹی سی بات ہے، کوئی مشکل نہیں ہے حکومت کے لیے اس وقت. اور سر میں گزارش کرتا ہوں نہ تو ادویت مہاتو نے، آپ نے کوئی بجٹ سیشن دیکھا ہے؟ میں نے دیکھے. سر مجھے بھی اتفاق ہوا بڑی دفعہ. کبھی کسی نے کتاب پڑھی ہے؟ وہ بنڈر 5 کلو کا ہوتا ہے، کبھی کسی ایم این اے ایم پی نے پڑھ کے آیا کوئی نہیں. تو پھر انہوں نے قانون سازی کیا کرنی ہے؟ بہتر ہوتا ہے کہ عوام کو کہتے جی کہ یہ ایک بجٹ جو ہے بھیج دیں، عوام کو بھیج دیں، اوپن کر دیں، کیونکہ اب تو سوشل میڈیا میں بھیج دیں، ہر آدمی تجاویز بھیج دیں، ان تجاویز پہ کمیٹی بنا دیں. بھائی صاحب اس وقت اس حکومت سے جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پہلی حکومت ہے جس نے نہ چیمبر آف کامرس سے مشورہ کیا ہے، نہ اسٹیک ہولڈر سے کوئی تجاویز لی، نہ سیمینار منتخب کریں. سر آپ کمال کر رہے ہیں، ابھی تک مشورے ہو رہے ہیں. وزیر خزانہ نے خود کہہ دیا، آن ریکارڈ کہا ہے کہ IMF کے ساتھ بیٹھ کے 22 دفعہ پاکستان لے چکا، ہر حکومت لیتی ہے. 22 میں نے کل پڑھ رہا تھا 22 دفعہ IMF کے ہم پاس گئے ہیں، انہوں نے بیل اٹھا میں 15 دفعہ کیا ہے، ایک دفعہ جرمانہ بھی کیا. اب جب یہ لوگوں کو یاد نہیں رہتا کہ کیا کیا اس حکومت کی ایک ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے شعبہ قانون. ان کے پاس تو نہ وفاقی وزیر ہے قانون کا، نہ ہی ان کا پنجاب میں کوئی وزیر ہے قانون کا. انہیں قانون سازی ہی نہیں کرنی ہے تو پھر یہ کیا کریں گے؟ جب تک آپ دیکھیں اس وقت جو وزیر صاحب ہیں ہمارے واقف وزیر میرے دوست ہیں، صوبائی وزیر کو بھی میں جانتا ہوں، یہ سارے کے سارے پیپلز پارٹی اور الائز رہے ہیں نون لیگ کے، اور انہی کے بندے بیٹھے ہیں سارے، وہی ساری قانون سازیاں کر رہے ہیں. اس حکومت کی یہ بھی بدقسمتی ہے میں کہوں گا. صحیح ہے. جی مارشل صاحب، یہ اپنے جو ہمارے تاجکستان کے پریزیڈنٹ آئے ہیں اس پر ذرا ہم بات کریں کیونکہ مہمان آئے ہیں. پہلی بات جو آپ نے کیا، اجازت دیں آپ نے 2 چیزیں کی، اس پہ تھوڑی سی اگر رائے میں عرض کروں. ڈیکیڈ آف ڈیمز، آلموسٹ ٹو ڈیم لیٹ. آپ نے 3-4 ڈیم بنائے اور یہ آج سے 6 ڈیم بنے، اس کے بعد کوئی بنے نہیں، اب شروع ہوئے ہیں. اس دور میں ایوب خان کب آئے اور اب کیا ٹائم ہو رہا ہے؟ اس زمانے میں انڈیا میں 400 ڈیم بنے، چائنا میں 25,000 ڈیم بنے. اس وقت دنیا کے جو ہائی ڈیم جسے کہتے ہیں، جو ڈیم 18 میٹر سے اونچا ہو جی وہ اس میجر ڈیم، دنیا کے مور دین 50%، 48% ٹوٹل ڈیم جو پلان وہ چین میں بنے ہیں. ان کی ترقی دیکھیے، انڈیا کے دیکھیے ٹاپ 5 اکانومیز ان دی ورلڈ میں ہے، اس نے برطانیہ کو ریپلیس کیا ہے. پاکستان میں آپ کی بڑی وجہ کیا ہے؟ آپ کے پاس زمین کے لیے پانی نہیں ہے، فیکٹری کے لیے بجلی نہیں ہے. اس کو روک کون رہا ہے؟ آپ کے سیاستدان. انڈیا نے کہا 3 گنا ہم پیمنٹ کر چکے ہیں. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں، انڈیا نے نہیں کہا، میں آپ کے پروگرام میں نے آپ سے کہا ہے. اور یہ 53 سے کالا باغ ڈیم کی بات ہو رہی ہے. کالا باغ ڈیم ایکچولی انویزج ہوا تھا 1873 میں بائی برٹش، اس کا نام تھا گلبرٹ، انجینئر تھا وہ، سروے کا لارڈ کرزنس کے زمانے. آج تک وہ نہیں بنا. اور ڈیم نے کرنا کیا ہے؟ اچھا، وہ کیسے لوگ تھے انگریز ہمارے ملک میں، یعنی کیسے کام ان کے ذہن میں آتے تھے؟ اب سال ٹرین میں جائیں پنڈ دادر خان، وہاں سے انہوں نے ایک تو کالا باغ ڈیم تو ان کا منصوبہ وہ بھی اس وقت تھا جب وہ یہ تھے، تو یہ جب اس کا نام اب جلال پور رکھا ہوا ہے جی، نئی نہر جو نکل رہی ہے، یہ بھی اس دوران کا نقشہ ایگزیکٹلی. اچھا، اس اور بات سنیں، اصل میں زمین بڑی مردم خیز ہے. آپ نے بات کی سالٹ رینج کی. البیرونی یہاں آیا اور اس نے کیا کیا؟ فرسٹ ٹائم 1000 سال پہلے زمین کی گولائی کا پیمائش کی وہاں پر، وہ کٹاس مندر کے پاس. اچھا، اس پہ آ جاتے ہیں ڈیکیڈ آف ڈیمز. اب اگر اس میں ہم 4-5 ڈیمز بنا لیتے ہیں، زیادہ نہیں ہوتا. دوسری بات آپ نے کی تھی گرین بانڈز کی. دیکھیے میرا خیال ہے یہ حکومت کی بہت بڑی کامیابی ہے. یہ وہی پاکستان ہے اور ود ان 3-4 ایئرز وہی بانڈز ہیں جب اسحاق ڈار صاحب نے پھیلائے تھے اور اس کی سزا ہم اگر بھگت رہے ہیں. یہ جو ہمارے اس وقت جو فیک ہم نے یہ بانڈز بنائے تھے، یہ ہے جیسے سکوک بانڈ، اور اس کے ساتھ ہی ہم نے جو یہ فیک
बिजली की डिस्ट्रीब्यूशन जो बनाई थी है कि जनाब आप 800 मेगावाट का प्रोडक्शन बनाएं कैपेसिटी, और हम आपको कैपेसिटी पे पैसे देंगे। सारी दुनिया में इस तरह से है जी, मैं आपकी दुकान में आऊँगा, नहीं IPP तो बेनजीर ने किए थे, अर्ज कर रहा हूँ, उससे पहले की बात है। और सबसे पहले जो हबको का था और उसमें आसिफ जरदारी साहब का हिस्सा था 800 मेगावाट्स का डैम। तो आगे चलते हैं, क्योंकि अगले हमारा जी, मौजूद है, अब आपके आ जाए जाएगा। सदर साहब की बात। नहीं, वो मैं ये कह रहा हूँ, इस वक्त पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी में हमारे मुल्कों में हमारे मेहमान आ रहे हैं, उनको हम वेलकम करते हैं। बहुत खुशहाल बात है। हाँ। और देखिए अभी एक पाकिस्तान बात बता isolated चलूं, था। रूसी सदर ने भी ऐलान कर दिया पाकिस्तान आने का। हाँ, ये बात। रूस के सदर भी आ रहे हैं। उसकी बिल्कुल सही, उसकी लेकिन वजह वो क्या है? सिर्फ ये रुके इसलिए हैं, वो कहते कि अगर मैंने जाना है वहां पे, जिस तरह का अब ये हमारा बहुत बड़ा एक बन गया अलायंस, रशिया, चाइना, ब्लॉक बना ना, पाकिस्तान, ब्लॉक। ईरान और तुर्की के साथ, जिस तरह इसराइल के अंदर जो हशर किया है हमने, अमेरिका समेत इसराइल का जो हशर हुआ है, उसके बाद अब ये सारा ब्लॉक इकट्ठा होके अब रशिया अगर पाकिस्तान आना चाहता है, सदर तो वो चाहता है मैं बहुत कुछ बड़ी चीज़ करके है। जाऊं यहाँ पे। बहुत बड़ी चेंज है। आप जी सही शायद कह साहब रहे क्या कहेंगे दौरे के मुतालिक? हाँ जी, ये खुशाइन दौरा है। देखिए, ये तमाम रियासतें जो रशिया का हिस्सा था कि ज़माने में अब इंडिपेंडेंट हैं, काफी 2-3 साल बाद जी। यानी थोड़ा सा एक काम, तो ये बहुत अच्छा है। आर्मी चीफ भी इन रियासतों के दौरे पे हमारे गए हुए साथ हैं, कुवैत के वीजे वापस आए हैं सहूलत हो चुकी है, और कतर के काफी साथ भी, प्रोडक्टिव रहा है उनका UAE के दौरा। पास साथ भी, और रशिया के सदर का जो आना है, जिसकी बारे साहब बात कर रहे हैं, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। बहुत शुक्रिया, और- पैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ। नाज़रीन, आपने हमारा प्रोग्राम देखा और सुना। जिस तरह अक्सर हम कहते हैं कि आप बेहतरीन जज हैं। पाकिस्तान बहुत बड़ा मुल्क है और बहुत वसाइल की लिहाज से बहुत रिच मुल्क है। मसाइल आते रहते हैं, इंशाअल्लाह ताला अच्छे दिन ज़रूर आएंगे और मुस्तकबिल पाकिस्तान का बहुत रोशन है। आप अपना खाना का ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।